اسی طرح کھاتا ہے، اس کا مغز بھی کھاتا ہے لوگ، اس میں جو ہے آڈی بھی ہے، وہ آڈی پھینکتا ہے، مغز کھاتا ہے، اس کا سر چلکا ہے وہ بھی اچھا چلکا ہے، وہ بھی لوگ کھاتا ہے، یہ بہت گرم ہے، یہ سردی کا چیز ہے۔ یہ افغانستان سے آتا ہے، یہ جوڑوں کو بھی فائدہ ہے، یہ ہضم بھی اچھا ہے، یہ کھائے گا، یہ بہت گرم بھی ہے، سردی کا، یہ سردی کا چیز ہے۔ یہ پارسل میں الگ الگ پڑا ہوا ہے، یہ جو درخت ہوئے گا، یہ درخت درخت سب کو الگ الگ ہے۔ کچھ کو پتہ بھی نہیں ہے کہ اس سے سالن بنتا ہے، لیکن یہ جو دیہات کے لوگ ہیں جہاں پہ یہ چیزیں ہوتے ہیں تو وہاں پہ لوگ اس کا سالن بھی بناتے ہیں۔